बस यहीं रुक जाओ, वो कुत्ता दूर निकल गया है। मैंने लपक कर उधेड़ उम्र शख्स का बाजू पकड़ते हुए कहा और वो रुककर वहशतज़दा नजरों से प्लेटफॉर्म पर फैली हुई अफरा तफरी का जायजा लेने लगा। बुरका से बेनियाज खूबरू लड़की भी अपनी माँ के हमरा रुक गई थी और अब खुद को बेपर्दा पाकर बुरी तरह घबराई हुई थी। वो कभी दुपट्टा से अपना जिस्म छुपाने की नाकाम कोशिश कर रही थी और कभी अपनी माँ की आड़ ले रही थी। मैं चंद सेकंड तक दिलचस्पी के साथ इसका जायजा लेता रहा, फिर मैंने इसकी मदद करने का फैसला कर लिया। इसका बुरका थोड़ी दूर एक बेंच में उलझा हुआ था। मैं वो बुरका लेकर तेजी से वापस आया और बराह रास्त इसी से मुखातिब हो गया, लो ये बुरका पहन लो। मेरी भराई हुई आवाज सुनकर इसने हैरत से मेरी तरफ देखा। एक सानी के लिए निगाहें चार हुई और इसने बेकरारी के साथ मेरे हाथ से बुरका झपट लिया। भाई तुम बड़े खुदा तरस मालूम होते हो। वो उधेड़ उम्र शख्स मेरी तरफ मुतवज्जो हुआ और एहसानमंदाना लहजे में बोला, वरना इस शहर में इंसानियत और हमदर्दी नाम को नहीं है। प्लेटफॉर्म पर अभी तक शदीद अफरा तफरी फैली हुई थी। इस उधेड़ उम्र शख्स ने मेरी मदद से अपना सामान समेटा और मैं इन्हें हमरा लेकर तेजी के साथ स्टेशन की पुरस्कू इमारत से बाहर निकल आया। इन्हें सिवारी दिलाकर बज़ाहिर मैं इनसे अलग हो गया, मगर कुछ देर निकलने के बाद एक तांगे में इनका ताकुब शुरू कर दिया। वो लड़की इस कदर हसीन और मेरे ख्वाबों की शहजादी तूसिया से इस कदर मुशाबा थी कि पहली नजर में मुझे इस पर तूसिया का ही धोखा हुआ था और अब मैं हर कीमत पर इसे हासिल करने का अहद कर चुका था। काफी देर के सबक सफर के बाद ताकुब का यह सिलसिला एक पुख्ता मकान पर जाकर खत्म हुआ और मैं किराया अदा करके तांगे से उतर पड़ा। जब वो लोग मकान में दाखिल हो गए तो मैं भी वापस हो लिया। बंबई मेरे तसव्वुरात से भी ज्यादा हसीन और रंगीन शहर था। हर तरफ बुलंदो बाला इमारत बिखरी हुई थी। सड़कों और बाजारों में इतनी रेल पेल थी कि खौवे से खौवा चलता था। मैं इंसानों के इस समंदर में एक हकीर जर्रे की तरह बेमकसद इधर उधर बहता रहा। फिर शाम ढले एक बड़े होटल में जा पहुंचा। मैं वहां भात भात के लोगों के दरमियान खाने पीने की चीजों से दिल बहला रहा था कि एक गोरी चिट्टी और खूबसूरत लड़की बड़े महबूबाना अंदाज में मुस्कुराती हुई मेरी तरफ आई और बेतकल्लुफी के साथ यूं मेरी मेज पर बैठ गई जैसे मेरी इसके साथ पुरानी शनासाई रही हो। मैं सवालिया निगाहों से इसका मुंह देखने लगा। वो दिल फरेब अंदाज में मुस्कुराई और पलके झपकाकर बोली, मेरा नाम किशोरी है, तुम बंबई में अजनबी से लगते हो। किशोरी, मैंने इसके नाम की मिठास महसूस करते हुए दोहराया, नाम तो अच्छा है, सूरत भी प्यारी है। वाकई, वो शर्माए बगैर खिलखिलाकर हंस पड़ी। मैं इस शहर में वाकई अजनबी हूँ। मैं इसके चेहरे पर नजरें गाड़कर बोला, और मुझे यहाँ एक साथी की बड़ी शदीद जरूरत है। मैं खुद हर रोज किसी साथी की तलाश में निकलती हूँ। मुझसे बात करते करते वो मेरे करीब से गुजरते हुए बैरे से मुखातिब हो गई, एक बड़ा पैक बना लाओ। लेकिन यहाँ मेरा ठिकाना नहीं है। मैंने बैरे के चले जाने के बाद कहा, कोई बात नहीं, अगर तुम्हारी जेब में पैसा है तो तुम सारी जिंदगी इस होटल के एक कमरे में गुजार सकते हो। वो बेबाकाना लहजे में बोली, पैसा बहुत है। मैंने अपनी जेब से नोटों की गड्डी निकालकर इसके सामने रख दी। तुमने अभी तक नाम नहीं बताया। वो नोटों को हरीसाना नजरों से देखते हुए बोली, जो चाहो नाम दे लो। कभी मेरा नाम खादिम हुसैन था, फिर मुझे जबली कहा जाने लगा। अभी शहर में बेनाम हूँ। जो तुम नाम दोगी कबूल कर लूंगा। जबली, इसने हैरत से दोहराया, नाम तो अच्छा है। इस दौरान बैरा बर्बन का गिलास और सोडे की बोतल ले आया। वो सोडा मिलाए बगैर शराब के छोटे छोटे घूंट लेने लगी, फिर मेरी तरफ झुककर राजदाराना लहजे में बोली, अगर तुम चाहो तो मेरे साथ ही रह सकते हो। तुम्हारे घर वालों को कोई एतराज नहीं होगा। घर वाले? वो तल्ख अंदाज में हंस पड़ी। मेरा बाप आंखों से माजूर है और हर वक्त अपनी कोठरी में घुसा न जाने क्या करता रहता है, और मुझे अपना जिस्म बेचकर अपने और इसके लिए रोटी कमानी पड़ती है। अपनी बातों से वो खासी दुखी मालूम हो रही थी। मैं थोड़ी देर इसके पास बैठा बातें करता रहा, फिर हम दोनों वहां से उठ गए। किशोरी का मुख्तसर सा घर बहुत साफ सुथरा और आरामदेह था। इसने मुझे एक कमरे में बिठाया और खुद मुस्कुराती हुई बाहर चली गई। मैं मुजहरी पर नीमदराज दूसरे से मुशाबा लड़की के बारे में सोच ही रहा था कि अचानक दरवाजे के बाहर की राहदारी में किसी के वजनी कदमों की चाप के साथ ही लकड़ी टेकने की आवाज उभरने लगी, जो बतदरीज करीब आती जा रही थी। मेरे लिए ये समझने में कोई दुश्वारी नहीं हुई कि किशोरी का बाप मेरी जानिब आ रहा है। चंद ही सानियों के बाद एक तवील कामत और चौड़े चकले बदन वाला अंधा इस कमरे के दरवाजे पर आ खड़ा हुआ। इसके सर के बाल बर्फ की तरह सफेद और बुरी तरह उलझे हुए थे और पथराई हुई आंखों की वीरान पुतलियां खला में किसी खास नुक्ते पर मरकूज थी। अजनबी, क्या तेरा नाम जबली है? बूढ़े ने इसी जगह से करख्त और बारोब आवाज में पूछा।
اسے دیکھ کر نہ جانے کیوں مجھے الجھن سی ہونے لگی کہ اور میرا جی چاہا کہ میں خاموشی کے ساتھ اس گھر سے نکل بھاگوں، لیکن وہ نکلنے کے واحد راستے میں یوں اڑا ہوا تھا کہ اسے الجھے بغیر میرا باہر نکلنا محال تھا۔ اجنبی، مجھے خاموش پا کر وہ دھاڑا۔ ہاں، میرا نام جبلی ہے، میں نے بے دلی کے ساتھ کہا۔ اور تو شیطان کا پجاری ہے؟ اس کے ان الفاظ نے بری بجرا چوکا دیا۔ میں نادانستگی میں یقیناً کسی جال میں آ پھنسا تھا، ورنہ اس اندھے کو کیا معلوم کہ میں کون ہوں اور کس کا پجاری ہوں۔ میں کسی کا بھی پجاری ہوں، تجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے۔ میں حوصلہ کر کے درست لہجے میں بولا، میں نے کچھ دیر کے لیے تیرے بیٹی کا جسم خریدا ہے، سودا پورا ہو جانے پر میں یہاں سے خاموشی سے چلا جاؤں گا۔ خاموش گستاخ! اندھے کا چہرہ غصے سے دہک اٹھا اور وہ اپنی لاٹھی خلا میں لہرا کر چیخا، اگر رشتے کا خیال نہ ہوتا تو میں بھی تیری ہڈیاں سرما کر دیتا۔ رشتہ؟ میں اس کے لہجے میں مروب ہو کر تحیر خیز آواز میں بولا، ہاں، تجھے کیا اپنے باپ کا نام یاد ہے؟ اندھے نے اسی غصیلی آواز میں پوچھا۔ مان میری نگاہوں میں برو فرسا منظر گھوم گیا جب صحرا میں بھٹکتے ہوئے ہمارے کارواں کو جبرین کے قزاقوں نے بے رحمی کے ساتھ تاراج کیا تھا۔ سب لوگ مار دیے گئے تھے، ان کے سروں پر نیزے اچھالے گئے اور معلوم ہوتا ان لٹیروں نے ہتھیا لیا۔ یہ تو میری محض خوش نصیبی تھی کہ میں جبرین کے آتش پرست بھیڑیوں کے درمیان زندہ رہ سکا۔ میرے باپ سے تجھے کیا مطلب؟ میں نے اپنا فطری تجسس کو دباتے ہوئے اپنا جارحانہ انداز برقرار رکھا۔ کیا یہ غلط ہے کہ تیرے باپ کا نام مظاہر حسین تھا؟ اندھا میرے سوالوں کو نظر انداز کرتے ہوئے سرد اور تحکمانہ انداز میں بولا۔ یہ نام سن کر میں چونک پڑا، وہ جو کچھ کہہ رہا تھا لیکن میری ولدیت کے بارے میں درستی کہہ رہا تھا۔ فرض کرو تمہارا خیال درست ہو تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں اس سے کافی حد تک مروب ہو چکا تھا، لیکن میری فطری ہٹ دھرمی مجھے اس کی بالادستی قبول کرنے سے روک رہی تھی۔ اور تیرا اصل نام خادم حسین ہے۔ تیرا باپ تجھے ہمراہ لے کر چندی گڑھ سے زیارت کے لیے جانے والے قافلے کے ساتھ نکلا تھا، اندھا پرجوش آواز میں کہنے لگا، مگر کسی کو اس قافلے کا حشر معلوم نہ ہو سکا۔ تیرا باپ مجھے پاگل اور خبتی سمجھتا تھا، مگر میں علم کے سمندر میں ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ میں نے سینکڑوں میل دور رہتے ہوئے ایک خونہ شام رات کے سائے میں پورے کارواں کو اپنی آنکھوں سے تہس نہس ہوتے دیکھا، مگر میں مجبور تھا۔ میں اپنے خون اپنے سگے بھائی کے لیے کچھ نہ کر سکا اور وہ بے رحمی سے کاٹ ڈالا گیا، اور تو اپنی بدبختی کے دن پورے کرنے کے لیے اپنی پوری ڈٹائی کے ساتھ زندہ رہا۔ وہ سانس لینے کے لیے خاموش ہوا اور میں بے چینی کے ساتھ اس کے دوبارہ بولنے کا منتظر رہا۔ اور تو نے جس دن اس سرزمین پر قدم رکھا اسی روز سے مجھے تیری آمد کا علم ہو گیا تھا۔ اس نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، تو اگر خود نہ ادھر آتا تو میں تجھ تک پہنچتا۔ تو نے سیتا پور میں شنکر سے ٹکر لی، وہ شکتی کا پجاری ہے اور اپنی گندی فطرت کی وجہ سے تجھ پر اور تیرے ذلیل آقا پر قابو نہ پا سکا، مگر وہ تیرا پیچھا کرتا یہاں تک آ پہنچا۔ اس نے توسیہ کو اپنی منہ بولی بیٹی بنایا تھا، مگر تو نے اپنے مالک کے ساتھ مل کر اس کا بدن چھین لیا۔ اب اس کا بدن شیطان کے قبضے میں ہے اور روح شنکر کے پاس ہے۔ اسی کے عمل پر تجھے اسٹیشن والی لڑکی میں توسیہ کی جھلک نظر آئی اور تو اپنی پرانی محبوبہ کی شباہت دیکھ کر بے چین ہو گیا، اور تیرے ذہن میں کسی عورت کی قرب کی خواہش شدت سے بیدار ہو گئی۔ یہ شنکر کا بہت کامیاب وار تھا، وہ تیری کمزوری سے خوب واقف ہے۔ پھر اس کی شے پر کشوری تیرے پاس پہنچی، گرم لوہے پر وار کامیاب ہوا اور تو بے چوں چرا یہاں آ پہنچا، اور اب تو میرے قبضے میں ہے، اور میں تجھے صرف 5 منٹ کی مہلت دیتا ہوں کہ توسیہ کی روح کو اس کا بدن لوٹا دے، ورنہ میں تجھے اپنے رشتہ کی پرواہ کیے بغیر خون تھوکنے پر مجبور کر دوں گا۔ جواب میں نے مذاق اڑانے کے انداز میں ہلکا سا کہکا لگایا اور بولا، مجھے آنکھوں والے ذکر نہیں دے سکتے، تو ایک اندھا، بھلا میرا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ خادم! اندھا اتنی زور سے چیخا کہ اس کی گلے کی رگیں ننے ننے سانپوں کی طرح جلد پر ابھر آئیں۔ میرے قہر کو دعوت نہ دے۔ میرے نام سے بنارس اور متھرا کے بڑے بڑے رشی اور پنڈت لرزہ بر اندام ہو جاتے ہیں، میں ایک اشارے میں تیرے ٹکڑے اڑا دوں گا۔ میں نہ رشی ہوں نہ پنڈت، میرا لہجہ بدستور تہذیب کا میز رہا۔ دراصل میں اندھے کو دروازے سے ہٹانا چاہتا تھا تاکہ موقع ملتے ہی باہر فرار ہو سکوں۔ میں شیطان ہوں، بڑے شیطان کا پجاری، دیکھتا ہوں تو میرا کیا بگاڑ سکتا ہے۔ میرے جواب سے اندھے کے تیور ایک دم نرم پڑ گئے۔ وہ خلاف توقع فراخ دلی سے ہنسنے لگا اور اسی دوران بولا، شیطان ایمان کا دشمن ہے اور غصہ عقل کو نگل جاتا ہے۔ تم مجھے اس دروازے سے ہٹا کر فرار نہ ہو سکے گا، رہی میری طاقت تو لے یہ سنبھال۔ اتنا کہہ کر بوڑھے نے عربی زبان میں تیزی کے ساتھ کچھ الفاظ ادا کیے جن کا مفہوم میرے لیے اجنبی نہیں تھا۔
बूढ़े की जुबान से अल्फाज अदा होते ही कोई भारी भरकम और नादीदा वजूद मेरे ऊपर आ पड़ा। मैंने इसकी गिरफ्त से निकलना चाहा, लेकिन इसने अकब से मुझे बुरी तरह अपने बाजू में दबोच लिया और मेरे संभलने से कबल ही मुझे दोनों हाथों पर उठा लिया। मैं फजा में इसके हाथों पर बुरी तरह तड़पा और अपने ही जोर में कमरे की पुख्ता फर्श पर आ रहा और मेरी खोपड़ी कुछ इस तरह फर्श से टकराई कि मैं अपनी बेसाख्ता चीख पर काबू न पा सका। अपना जख्म से हिलाता हुआ फुर्ती के साथ फर्श से उठा और नामालूम हमलावर की तरफ बढ़ा तो ये देखकर हैरान रह गया इस कमरे में मेरे और अंधे के अलावा कोई भी मौजूद नहीं था। मेरी जगह कोई और होता तो शायद इस सूरत हाल से खौफजदा हो जाता, मगर मैं खुद शैतान का पुजारी होने के नाते नादीदा कुव्वतों का आमिल था। मैंने फौरन सरवालियों को अंधे पर यलगार करने का हुक्म दिया। देखते ही देखते इस कमरे में हैबतनाक चेहरों और बरहना जिस्म वाली स्यारंगत वाली बहुत सी चुड़ैलें न जाने कहां से घुस आईं और सीना को भी करती अंधे की तरफ बढ़ी। अंधे ने अपनी जगह खड़े खड़े अपनी लाठी को इनकी तरफ लहराया और वो करी चीखें मारती यकबयक रूपोश हो गई, जैसे इस कमरे में इनका वजूद ही ना हो। तेरे कब्जे में बदी की बेशुमार कुव्वतें हैं और मेरे पास सिर्फ 2 मुवक्किल हैं, मगर तू मरकर भी मेरे इन मुवक्किलों को हरा ना सकेगा। अंधे ने उसीली आवाज में कहा, और अब तू मेरे पंजे से ना निकल सकेगा। मैं गुस्से और बौखलाहट के आलम में अंधे की तरफ लपका, मगर 2-3 कदम बढ़ाई ही थी कि किसी ठोस चीज से टकराया और मेरी आंखों के सामने तारे नाच के यूं महसूस हुआ जैसे मैं पूरी कुव्वत से किसी पथरीली दीवार से जा टकराया हूं। इस ठोस चीज से टकराकर मैं पुश्त के बल फर्श पर गिरा और कई सेकंड तक बेहिस हरकत यूं ही पड़ा रहा। मेरी नाक और पेशानी में दर्द की टीसें उठ रही थी और इन दोनों जख्मों से बहती हुई गर्म गर्म खून की ताजा लकीरों का एहसास भी हो रहा था। इस वक्त पहली बार मुझ पर खौफ का गलबा हुआ और मैंने दिल ही दिल में बड़ी शिद्दत से अपने आका को याद किया और वो करी सूरत कुबड़ा न जाने कहां से इस कमरे में आमौजूद हुआ। इसने कदरे खौफ के साथ आंखें फाड़ फाड़ कर देखा, लेकिन मेरे और इस अंधे के दरमियान कोई रुकावट हायल नहीं थी और वो बदस्तूर इत्मीनान के साथ अपनी जगह पर खड़ा हुआ था। नाबकार तेरी ये मजाल, शैतान के वारिद होते ही अंधा गुस्से में पुकारा, तूने मेरे घर में कदम रखने की जुर्रत कैसे की? मैं मुसीबत में अपने पुजारे को तन्हा नहीं छोड़ता। शैतान अपनी रवायती सर्द और करख्त आवाज में बोला, और नामायने मसाइब में फंसाकर इनका इम्तिहान लेता हूँ। इम्तिहान? अंधे ने हकारत से अपना सर झटका। इम्तिहान वो देते हैं जिनमें अकीदे की पुख्तगी हो। तेरे पुजारी रेत की दीवारों पर अपने तोक़ुआत के महल तामीर करते हैं और तेरा इनका राब्ता किसी भी इम्तिहान में पूरा उतरा ही नहीं सकता। जबली का रास्ता छोड़ दे। शैतान तंबीह अमेज लहजे में बोला, ये मेरा खास पुजारी है और इसकी राह में आने वाले मेरे अताब से बच नहीं सकते। अंधे ने एक पुरशोर कहका लगाया, फिर बुलंद आवाज में लाहौला पड़ा। शैतान बुरी तरह चीखें मारता हुआ 2-3 बार फजा में उछला और फिर मादूम हो गया। खादिम, मोहलत गुजर रही है। अंधे ने मुझे ललकारा, तू अपने आका का हश्र देख चुका है और मैं अपनी जगह हिले बगैर अल्लाह की नुसरत से तुझे बेज़फ़ा कर सकता हूँ। तूसिया सिर्फ मेरी है। मैं अपने जख्म साफ करते हुए बोला, इसकी रूह इसके जिस्म में सिर्फ इस वक्त दाखिल होगी जब तूने अहद करके बिला शिरकत व गैरे मेरी मलकियत होगी। मैं इसे अपने लिए पसंद किया है, इसकी खातिर बेशुमार सूबतें झेली हैं और अब मैं किसी तरह इससे दस्तबरदार नहीं हो सकता। तुझे तूसिया से वाकई मोहब्बत है? अंधे ने ऐसे लहजे में सवाल किया जिसमें तंज के साथ तजस्सुस भी महसूस होता था। मैं खामोश रहा। अगर तुझसे इससे मोहब्बत है तो सुन, वो भी तेरे लिए तड़पती है, मगर वो बदी के रास्ते को छोड़कर अब मेरी पनाह में आ चुकी है। शंकर ने इसे मेरी हिफाजत में दे दिया है और तू जब तक शैतान का पुजारी है वो तेरी नहीं हो सकती। तो आज शैतान से अपना तल्लुक खत्म कर ले और आज ही तेरी हो जाएगी। मुझे खामोश पाकर अंधा दोबारा बोला, नहीं जाबिर। अचानक शैतान फिर कहीं से घुस आया और मज़ाक़ा लहजे में अंधे से बोला, मेरे एक सच्चे पुजारी को तू इतनी आसानी से न बहका सकेगा। ये इसकी मोहब्बत का इम्तिहान है मलून। अंधा जाबिर गुस्से में बोला, तूसिया और शैतान, इन दो में से किसी एक का इंतखाब करना है। ये इसका अपना फैसला होगा, तू यहां से दफा हो। शैतान ने अंधे जाबिर की तरफ रुख करके अपने मुकरू धाने से एक तेज फूंक मारी जो भड़कते हुए आतिशी शोलों की लकीरों की सूरत में जाबिर के जिस्म से टकराई और वो एक सानी के लिए हड़बड़ाकर पीछे सिरका और इस मुसलसल लकीर पर जल्दी से फूंक मारी। वो आग यकबायक सर पड़ गई। अपना ये वार नाकाम होते देखकर शैतान ने फौरन ही अपने सर से एक बाल तोड़ा और अपने लाबे दहन से तर करके जमीन पर फेंका। वो बाल आनन फानन में फुकारे मारते हुए मुहिब नाग में तब्दील हो गया और तेजी के साथ बल खाता हुआ जाबिर की तरफ बढ़ा। इस सांप की फुकार इतनी गजबनाक थी कि जाबिर को सूरत-ए-हाल समझने में ज्यादा देर नहीं लगी। वो एक पल के लिए नीचे झुका और उसने जेरे जुबान न जाने क्या अमल पड़ा के
غیظ و غضب سے پکارتا ہوا ناگ نہایت اطمینان اور سکون کے ساتھ رینگتا ہوا اس قدموں میں پہنچا اور کنڈلی مار کر وہیں بیٹھ گیا۔ دفع ہو مردود اب یہاں سے، اندھے جابر نے کہتے ہوئے زور سے لا حولہ پڑا۔ شیطان بری طرح چیختا ہوا فضا میں اچھلا اور یک بیک نہ جانے کہاں غائب ہو گیا۔ دیکھا تو نے اپنے آقا اور اس کے چربوں کا حشر۔ چند ثانیوں کی فتح مندانہ توقف کے بعد اندھے جابر نے زبان کھولی۔ تو میرے ساتھ چاہے جو کرے کر سکتا ہے، مگر میں تیرے اشاروں پر ہرگز نہ جانچوں گا۔ میں نے اپنی پریشانی کو چھپاتے ہوئے مضبوط لہجے میں کہا، میں تیرا ایسا بندوبست کر دوں گا کہ تیرا جینا حرام ہو جائے گا خادم، مگر تیرے ساتھ یہ سب کر کے مجھے دکھ ہوگا، آخر کو تو میرا ہی خون ہے۔ اس نے سمجھانے والے انداز میں کہا، مجھے نہ تیری ہمدردی کی ضرورت ہے نہ ہی تیری نصیحتوں کی، میں خود اپنا بچاؤ کرنا جانتا ہوں۔ اچھا، وہ یک بیک غصے میں آ گیا، تو لے، میں نے اسی وقت اپنا ایک موکل تجھ پر معمور کر رہا ہوں، وہ تیرا جینا حرام کر دے گا، اور تو خود میرے قدموں میں۔ اس کی بات ادھوری رہ گئی کیونکہ اسی وقت مکان کے صحن سے کسی گائے کی آواز ابھری، پھر ایسا دھماکہ سنائی دیا جیسے کوئی وزنی چیز زمین پر گر کر تڑپی ہو۔ جابر دانت پیستا ہوا اندر کی طرف بھاگا اور میں بھی راستہ صاف کر کے باہر دوڑ پڑا۔ کمرے کے آگے برآمدے سے گزرتے ہوئے میری نظر صحن پر پڑی، وہاں ایک گائے زمین پر گری ہوئی تھی اور میرا آقا شیطان ہاتھ میں تیز چھرا لے کر اسے ذبح کرنے ہی والا تھا کہ اندھا جابر لاٹھی ٹیکتا اس کی طرف جھپٹا۔ میرے لیے وہاں رک کر تماشا دیکھنے کا موقع نہیں تھا، اس لیے میں باہر کا راستہ سے کھلی سڑک پر آ گیا۔ وہاں میرے کانوں میں شیطان کی پے در پہ کئی چیخیں سنائی دی، لیکن میں رکے بغیر سیدھا دوڑتا چلا گیا۔ اس وقت ہر طرف رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا اور کہیں کہیں مکانوں سے آنے والی روشنی کے بڑے بڑے دھبے میری رہنمائی کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر میں پیچ در پیچ گلیوں سے گزر کر اب مجھے پورا اطمینان ہو گیا کہ جابر مجھ تک نہ پہنچ سکے گا۔ تھوڑی دیر میں آبادی سے نکل آیا۔ درمیان میں چند فرلانگ کے غیر آباد حصے کے بعد پھر مکانوں کے تاریک ہوئے رات کی تاریکی میں سر جھکائے کھڑے تھے۔ میں آگے بڑھ ہی رہا تھا کہ میدان میں یکا یک شیطان کی آواز سنائی دی اور میرے قدم زمین پر جم گئے۔ میرا آقا میرے قریب ہی موجود تھا۔ آج وہ اندھا بال بال بچ گیا۔ شیطان نے مکارانہ کہکے کے ساتھ مجھ سے کہا، آقا تیرے سامنے وہ بھی بے بس ہے۔ میں نے خوش آمدانہ لہجے میں کہا، نہیں، وہ بے بس ہوتا تو آج بے موت مارا جاتا۔ اگر وہ غافل ہوتا تو میں اس کے مکان میں گائے کاٹ کر ہندوؤں کی پوری بستی میں شور مچا دیتا کہ اندھے جابر نے گو ہتیا کی ہے۔ اس کو براہ راست زیر کرنا تو میرے لیے بہت مشکل ہے، مگر ہندو بلوائی اس کے ٹکڑے اڑا ڈالتے۔ وہ صفاقانہ لہجے میں بولا، تو کیا وہ بلوائیوں کو اپنی قوت سے زیر نہیں کر لیتا؟ میں نے پوچھا، نہیں۔ شیطان نے پورے وثوق سے کہا، جابر جیسے لوگ سرعام اپنی قوتوں کے مظاہرے نہیں کرتے۔ جس دن وہ ایسا کرے گا اس کے موکل اس کی گریف سے نکل جائیں گے۔ وہ لاکھ یقین دلاتا کہ وہ بے قصور ہے، مگر ہندو گو ہتیا کرنے والوں کو کبھی معاف نہیں کرتے۔ تو مجھ سے بہتر جانتا ہے آقا، میں نے سر جھکا کر کہا۔ تیری اس تدبیر کے نتیجے میں مجھے اس خبیث اندھے کی قید سے نجات مل گئی، ورنہ وہ تو بری طرح میرے در پہ آزار تھا۔ اب تو اس شہر میں اوم ناتھ کے پاس رہے گا۔ وہ میرا پجاری تو نہیں، مگر کافی شکتیوں کا مالک ہے۔ شیطان نے اتنا کہہ کر مجھے راستہ کاٹ کر ایک طرف لے چلا۔ تقریباً 1.5 گھنٹے کی مسافت کے بعد ہم ایک میدان میں جا پہنچے جہاں دور تک ٹیلے بکھرے ہوئے تھے اور رات کے سناٹے میں سمندری لہروں کا تیز شور ابھر ابھر کر ڈوب رہا تھا۔ وہ اوم ناتھ کی کٹیا ہے۔ شیطان نے اس میدان میں ایک ٹیلے پر بنی ہوئی واحد جھوپڑی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، جہاں مدھم سی روشنی پھیلی ہوئی ہے۔ پھر شیطان اپنی ناہموار ٹانگوں پر اچھلتا ہوا واپس ہو لیا اور میں تنبہ تقدیر اوم ناتھ کی کٹیا کی طرف بڑھنے لگا جہاں گہرے سناٹے کا راج تھا۔ جب میں ٹیلے پر چڑھا تو بلندی سے سطح سمندر چمکتی ہوئی نظر آئی۔ ساحل اوم ناتھ کی کٹیا سے بمشکل 1.5-2 فرلانگ دور رہا ہوگا۔ میں جھوپڑی پر پہنچا تو اندر سے خراٹوں کا تیز شور ابھر رہا تھا۔ میں چند ثانیوں تک وہیں رکا رہا، پھر جھجکتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا، لیکن اندر نظر پڑتے ہی ٹھٹک کر رہ گیا۔ کچی زمین پر بچھی ہوئی چٹائی پر گھٹے ہوئے سر اور مضبوط جسم والا ایک سیاہ فام پستہ قامت شخص لنگوٹی باندھے بے خبری کے عالم میں سو رہا تھا، اور اس کے بدن سے ایک خوبصورت اور جوانسا لڑکی نیم برہنگی کے عالم میں یوں لپٹی سو رہی تھی جیسے اس سیاہ فام کے گنجے بدن میں سما جانے کی کوشش کرتے کرتے تھک گئی ہو۔ میں اسی جگہ کھڑا ہوا تھا کہ اچانک کسی نے مجھ سے مجھے دھکا دیا اور میں اپنا توازن کھو کر سوئے ہوئے گنجے پر جا گرا۔ میرا سر اس لڑکی کے جسم سے ٹکرایا اور وہ خوفزدہ چیخیں مارتی بیدار ہو گئی۔ سیاہ فام گنجا بھی بے تحاشا گالیاں بکتا ہوا بیدار ہو گیا اور اپنی دیکھتی ہوئی آنکھوں سے مجھے گھورنے لگا۔ میں نے بے بسی کے ساتھ پیچھے پلٹ کر دیکھا، لیکن وہاں کوئی سایہ نہیں تھا۔ میں مسافر ہوں یا شب گزاری کی نیت سے رکا ہی تھا کہ کسی نے تمہارے اوپر دھکا دے دیا۔ میں نے زمین سے اٹھتے ہوئے خوفزدہ لہجے میں کہا، مسافر؟ وہ آنکھیں نکال کر غرایا،
یہاں ویرانے میں کیا لینے آیا تھا؟ پناہ اوم جی، میں تمہاری پناہ لینے آیا تھا، میں نے گڑ گڑا کر کہا۔ اور تجھے کسی نے دھکا دیا تھا؟ وہ کہبار لہجے میں بولا۔ میں نے بے بسی سے اپنے سر کو اس بات میں جنبش دی۔ مالا، اوم ناتھ اچانک خوبصورت لڑکی کی طرف متوجہ ہو گیا۔ یہ سالہ صورتی سے حرامی لگتا ہے، لیکن خیر میرا کیا بگاڑ لے گا، اسے ایک چٹائی دے دے، باہر پڑ کر سو جائے گا۔ پھر وہ میری طرف متوجہ ہو گیا۔ دیکھ بھی میں بہت خطرناک آدمی ہوں، اور یہ مالا بھی کوئی شریف لڑکی نہیں ہے، باہر پڑ کر سو جا، اگر تاک جہاں کی تو گھونسا مار کر تیرا بھیجا نکال دوں گا۔ مالا نے تنکوں کی ایک بسیدہ چٹائی ہکارا سے میری طرف اچھال دی اور میں اسے سمیٹتا کٹیا سے باہر آ گیا۔ کٹیا کے پہلو میں چٹائی بچھا کر لیٹا تو نیند کا دور دور تک پتہ نہیں تھا، ذہن میں رہ کر توسے کی یاد خلش پیدا کر رہی تھی۔ میں نے کئی بار اپنے خیالات کا دھارا موڑنا چاہا، لیکن کامیابی نہ ہو سکی۔ اسی اثنا میں اندر سے ایک بار پھر اوم ناتھ کے لاپرواہ خراٹے گونجنے لگے۔ میں کافی دیر تک یوں ہی پہلو بدلتا رہا، پھر اچانک ہی کوئی بوجھ میرے سینے پر سوار ہو گیا۔ میں نے ہاتھ چلائے، لیکن وہاں سمندر سے آنے والی سرد ہوا کے جھونکوں کے سوا کچھ نہ تھا۔ دوسری طرف میرے سینے پر سوار بوجھ ساکت نہیں تھا، بلکہ وہ بار بار یوں اچھل رہا تھا جیسے دانستہ کوئی میرے سینے پر کود رہا ہو۔ گو شیطان کا پجاری بننے کے بعد میرا نظام تنفس حلق کے بجائے بائیں پہلو سے وابستہ ہو چکا تھا، مگر سینے کا بوجھ لامحالہ میرے لیے دشواری پیدا کر رہا تھا اور میرا سانس سینے میں پھنسنے لگا۔ میں نے کئی بار اچھل اچھل کر اس سے نکلنا چاہا، مگر کامیاب نہ ہو سکا۔ تنگ آ کر میں نے اس نادیدہ بوجھ سے نجات پانے کے لیے اس کے اچھلتے ہی پھرتی سے کروٹ بدل لی۔ وہ گر تو نہ سکا، مگر اس کے نیچے آتے ہی میری چیخ نکل گئی۔ وہ بری طرح میری پسلیوں پر گرا تھا۔ میں ذرا ہی دیر میں ہانپنے لگا اور گھبرا کر چٹائی سے اٹھنا چاہا، لیکن کسی نظر نہ آنے والے وجود نے میرے بال پکڑ کر میرا سر اتنی زور سے پتھریلی زمین پر مارا کہ میں بمشکل اپنی دوسری چیخ روک سکا، اور اس کے ساتھ ہی میرے بائیں بازو کی پسلیوں کو ساتھ ملا کر پوری قوت سے یوں دبانے لگا کہ میرا سانس رکنے لگا، اور میں اس ایسے بھی بوجھ کے نیچے ماہی بیاب کی طرح تڑپنے لگا۔ اس سے قبل کے کنپٹیوں پر بڑھنے والا خون کا دباؤ کسی شریان کو پھاڑتا ایک سخت اور وزنی ہاتھ نے پوری شدت سے میرے منہ پر تھپڑ مارا، اور میں اچانک اس بلا کی گریف سے آزاد ہو گیا۔ اس واقعے نے مجھے بری طرح ہراساں کر دیا۔ میرے لیے سمجھنا دشوار نہیں تھا کہ یہ تازہ مصیبت اندھے جابر کی مسلط کیے ہوئے موکل نے نازل کی ہے۔ اب رہ رہ کر میرے ذہن میں یہ خیال سر ابھار رہا تھا کہ وہ نادیدہ قوت اگر اسی طرح مجھ پر حاوی رہی تو شاید میرے لیے زندہ رہنا مشکل ہو جائے۔ بہرحال اب میری آنکھوں سے نیند جا چکی تھی، اس لیے میں صبح کے طلوع ہونے کے انتظار میں بے چینی کے ساتھ اوم ناتھ کی کٹیا کے باہر ٹہلنے لگا۔ کئی بار میرے ذہن میں اس خیال نے سر ابھارا کے موقع ملتے ہی اپنی ساری بپتا اوم ناتھ کو سنا ڈالوں، ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے جابر کی زیادتی سے بچا سکے۔ رہا میرا آقا تو اس کا حشر تو پہلے ہی دیکھ چکا تھا، اور مجھے یقین تھا کہ وہ جابر کے مقابلے میں میری کوئی مؤثر مدد نہ کر سکے گا۔ میں اسی دھیڑ بن میں مبتلا تھا کہ صبح کو اجالا پھیلتے ہی شیطان میرے سامنے آ موجود ہوا۔ اس کا سیاہ چہرہ جا بجا سوجا ہوا تھا، ہونٹوں اور گردن پر گہرے زخموں کے نشان تھے، جیسے کسی نے اسے بے رحمی سے پیٹا ہو۔ میں بہت مصیبت میں گرفتار ہوں میرے آقا، میں اسے دیکھتے ہی گڑ گڑا کر کہا۔ شیطان نے جھلا کر میرے سینے پر گھونسا مارا اور چڑچڑے لہجے میں بولا، تو ہی مصیبت میں نہیں، تیری نحوست مجھ پر بھی منڈلا رہی ہے، دیکھتا نہیں میری کیا حالت ہو رہی ہے۔ میں شیطان کے لیے سرتابہ غلام تھا، اس کے بدلے ہوئے جارحانہ رویے پر نہ مجھے ملال ہوا، نہ دل میں اس کے خلاف کوئی خیال ابھرا، بلکہ میں نے بڑے دردمندانہ لہجے میں پوچھا، وہ کون ملعون ہے میرے آقا جس کے ہاتھ تیرے گربان تک جا پہنچے؟ گو ہتھیا والے حربے سے بوکھلا کر جابر میری تلاش میں پاگل ہوا جا رہا تھا۔ وہ اپنا جبڑا سے ہلاتا ہوا بولا، کم بخت نے ساری رات مجھے بری طرح مارا ہے، اور اس کا مسلط کیا ہوا ایک مکل کل سے یہاں میرے سینے پر مونگ دلتا رہا۔ میں نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، تو نے مجھ سے عہد کیا ہوا ہے، اور اس میثاق کی روح سے تجھے یہ سب مسائل جھیلنے ہوں گے، اور میں تجھے ہی چارہ بنا کر جابر کو ذکر دوں گا۔ وہ زہریلے لہجے میں بولا، میرا روا روا تیرا غلام ہے آقا، میں تجھ کو کھلی جھوٹ دینے آیا ہوں۔ شیطان بولا، اس شہر میں تجھ سے جو کچھ ہنگامہ ہو ممکن اسے کھڑا کر دے۔ جابر کو خلق خلق کا بڑا خیال ہے، وہ بہت جلد میرے سامنے گھٹنے ٹیک دے گا، اس نے کہا اور حسب معمول غائب ہو گیا۔ میں وہیں چٹائی پر بیٹھا بہت کچھ سوچتا رہا۔ اسی اثنا میں اوم ناتھ بیدار ہو گیا اور اس نے کٹیا میں سے گالی بک کر مجھے طلب کیا۔ میں فوراً اندر پہنچا، یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ نہ وہاں کوئی آیا تھا، نہ کٹیا میں کہیں آگ نظر آ رہی تھی، لیکن اوم ناتھ کے سامنے گرم گرم حلوہ پوری اور لسی کے 3 گلاس رکھے ہوئے تھے، اور مالا اس کے برابر میں بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ دونوں پہلے ہی ناشتے میں مصروف تھے
ओमनाथ मुंह का लुकमा निकलते हुए घुर्राया। अबे मुंह क्या देख रहा है, ये सब तेरे बाप का माल है, दिल भर कर खा। ये कहकर वो जोर जोर से हंसने लगा। माला भी खूबसूरत आवाज में इसके साथ शरीक हो गई। शैतान का पुजारी बनने के बाद से मैं भूख और प्यास से खासियत तक बेनियाज हो चुका था, मगर मैं अभी इस पर अपनी असलियत जाहिर नहीं करना चाहता था, इसलिए बेताबी जाहिर करते हुए नाश्ते में शरीक हो गया। तेरा नाम क्या है? नाश्ते के दौरान ओमनाथ ने सवाल किया। जबली, मैंने आहिस्ता से कहा। तो मुसला है? इसने चौंक कर पूछा। मैंने सर को नफी में जुम्बश दी। हिंदू? इसने इस्तफसार किया। नहीं, मेरा कोई धर्म नहीं है, मैंने जल्दी से कहा। इस दुनिया में कुव्वत और शक्ति ही सबसे बड़ा धर्म है, वरना सब ढकोसला है। आदमी काम का मालूम होता है। ओमनाथ माला से मुखातिब होकर मक्काराना लहजे में बोला, फिर मुझसे मुखातिब हो गया। तू कहाँ से आ रहा है? सीतापुर में चंद खून हो गए थे, कल ही वहां से इधर आया हूँ, मैंने मिसमिसी आवाज में कहा। वो खून हो गए थे? तूने तो नहीं किए थे? वाह बेटा, तू भी उस्ताद मालूम होता है। वो खुश दिलाना कहका मारकर ऊंची आवाज में बोला, तुम जो कहोगे करने को तैयार हूँ महाराज। आज दिन में ऐश कर, मेरे धंधे सूरज डूबने के बाद शुरू होते हैं। वो लस्सी के गिलास से आखिरी बूंद हलक में उंडेलते हुए बोला, और हाँ, ये माला बड़ी चढ़ती हुई तबीयत की मालिक है। जब मैं यहाँ हूँ तो ये मेरी है, मेरे जाने के बाद इसे खुश रखना तेरी जिम्मेदारी है। मैंने बोख लाकर ओमनाथ की तरफ देखा, फिर माला की तरफ। ओमनाथ किसी और तरफ देख रहा था। माला मुझे आंख मारकर दावते अंगेज अंदाज में मुस्कुराने लगी। तूने कभी कोई जाप वाप किया है? चंद सानियों बाद ओमनाथ अचानक एक बेतुका सवाल कर बैठा। किए तो हैं, मगर सोचता जरूर हूं, मैंने दबी जुबान से कहा। जवाब बुज़दिलों का काम नहीं, इसलिए टटोलने वाले अंदाज में कहा, आजमाई शर्त है। मैं इसके सामने पहली बार मुस्कुराया और ऐन इसी वक्त किसी नादीदा कुव्वत ने मेरी दानी पसलों में पूरी लात रसीद की और मैं चीखता हुआ जमीन पर दोहरा हो गया। अरे क्या हो गया इसे? माला मेरी तरफ लपकी। ठहर जा माला, ओमनाथ गंभीर लहजे में बोला। मैं इस कुटिया में किसी और की बू सूंघ रहा हूँ। जबली की पसलों पर यकीनन किसी ने वार किया है, मगर हम इसे देख नहीं सकते। मैं दोनों हाथों से अपनी पसलें पकड़े जमीन पर पड़ा लौटता रहा और कराहता रहा। गया, वो जो भी था वापस चला गया। अचानक ओमनाथ गहरे गहरे सांस लेते हुए चीखा, मगर वो था कौन ओम जी? माला अभी तक हैरान परेशान थी। ये जरा संभले तो पता चले, ओमनाथ मुझे घूरते हुए बोला। मुझे तो ये भी शक्तियों का ही हेर फेर लगता है। वो दोनों मेरे करीब खड़े बगौर मेरा जायजा लेते रहे। कुछ देर बाद मेरी तकलीफ में आहिस्ता आहिस्ता कमी होने लगी और जब दर्द का एहसास बिल्कुल दब गया तो मैं उनकी बात पुरस के लिए तैयार हो गया। तू कौन है? ओमनाथ ने होंठ भींचकर मुझे घूरते हुए सवाल किया। मैंने जो कुछ कहा है वो सच है, मैंने सफेद झूठ बोला। बात सिर्फ इतनी है कि शहर का एक अंधा आमिल मेरे पीछे पड़ गया है। वो किसी गलत फहमी की बिना पर मुझे शैतान का पुजारी समझता है। शैतान का पुजारी? ओमनाथ ने भयानक कहकहा लगाया। शैतान तो बड़ी शक्ति है, और अगर हर रात चलता इसका पुजारी होने लगा तो बस काम हो लिया। इतना कहकर वो कदरे खामोश हुआ, फिर चौंक कर बोला, मगर अंधा जाबिर सच कहता है। दरअसल कल से पूरे शहर में खबर गर्म है कि यहाँ शैतान का एक पुजारी आने वाला है और वो तुझी को वो महान पुजारी समझ बैठा। अंधा है ना? मैंने फीकी मुस्कुराहट के साथ कहा। आंख वाला होता तो यूं धोखा ना खाता। खैर ये बात तो नहीं, ओमनाथ तल्ख लहजे में बोला। वो नाबकार आंख वालों से ज्यादा बीना है। पूरे शहर के आमिल इससे जीच हैं। वो सिफली वालों और काली के पुजारी को तो असली दुश्मन है। पिछले 7 दिन में वो मेरी 12 हांडियां बर्बाद कर चुका है। बिथरा, बनारस और द्वारका और अजीन तक इस कमबख्त की शोहरत है। कोई पंडित पुजारी इसके मुकाबले पर आने की हिम्मत नहीं कर पाता। इसके पास सिर्फ 2 मोक्कल हैं और मेरे पास 3 बैर हैं, मगर इसके सामने किसी की नहीं चलती। मेरे साथ जो कुछ हो रहा है जाबरी के किसी मोक्कल की कारगुजारी है। रात में पहले इसने मुझ पर तुम पर धक्का दिया, फिर रात भर मुझे परेशान करता रहा और अभी इसने मेरी पसलें ही तोड़कर रख दी। अभी तो मैं शहर जा रहा हूँ, वापसी पर तेरा भी कोई इलाज करूंगा। ओमनाथ उठते हुए बोला। मेरी वापसी तक माला तेरे साथ है। हम शक्ति वाली औरतों पर अपनी मलकियत नहीं जताते। औरत बस औरत होती है और इस पर हर मर्द का बराबर हक होता है। कोने में ताड़ी का प्याला और शराब का मटका भी पड़ा हुआ है। मेरी वापसी तक तुझे किसी भी चीज के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा। इतना कहकर वो बाहर आ गया और मैं उसे उस वक्त तक देखता रहा जब तक वो रेतीला मैदान उबूर करके टीलों के दरमियान गायब न हो गया। मैं कुटिया में आया तो माला मटके से शराब निकाल रही थी। मुझे देखते ही इसके होंठों पर कसलमंदी की मुस्कुराहट सी तैर गई। मैं तेरे लिए शराब निकाल रही हूँ। शराब तो मैंने आज तक नहीं चखी,
ہاں شباب کی دعوت دے تو میں حاضر ہوں۔ میں نے اس کے سامنے جا کر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، نا نا نا۔ وہ ایک ادا کے ساتھ دور سرک گئی۔ شباب کا نشہ اسی وقت گہرا ہوتا ہے جب شراب کی مستی بھی اس میں شامل ہو جائے۔ میں نے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا اور اسی سینے سے لگا کر اس کے ہاتھ سے شراب سے بھرا ہوا پیالہ لے کر آہستہ آہستہ پینے لگا۔ وہ نہ جانے کس قسم کی شراب تھی کہ 2-3 ہی گھونٹوں میں میری کنپٹیاں دہکنے لگی اور جوڑ جوڑ میں پرکیف ٹی سے اٹھنے لگی۔ پیالہ خالی کر کے میں نے دور پھینکا اور مالا کے نیم برہنہ جسم کو اپنے بازو سے بھینچ لیا۔ اس نے آنکھیں موند کر ہولے ہولے چند سسکاریاں لی اور اپنا منہ میری چھاتی میں چھپا لیا۔ مالا، میں نے اس کو مسلتے ہوئے خوابناک لہجے میں کہا، تیرے بدن کا جلتا ہوا لمس میرے وجود کو پگھلا کر رکھ دے گا۔ میں کئی روز سے عورت کے لیے ترس رہا ہوں۔ میں عورت کب ہوں؟ وہ میرے سینے میں منہ چھپائے منمنائی، میں تو لڑکی ہوں، لڑکی۔ شراب آہستہ آہستہ اپنا رنگ دکھا رہی تھی۔ میرے اعصاب بے قابو ہونے لگے، ذہن پر خمار کی گہری دھن چھانے لگی اور میں نے بے رحمی کے ساتھ مالا کو زمین بوس کر دیا۔ جب میں نیچے جھک کر اسے فرش پر لٹا رہا تھا تو ناگہاں کسی نے میری پشت پر لات رسید کی اور میں چیختا ہوا سر کے بل دور جا گرا۔ میرے منہ سے کئی بے ربط مگر خاصی ثقیل گالیاں آزاد ہو گئی۔ مالا، کیا ہوا کی تکرار کرتی میری طرف لپکی، مگر مجھے سیدھا ہونے کی بھی مہلت بھی نہ مل سکی۔ اس نادیدہ موکل نے میرے سر پر کوئی وزنی چیز ماری۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے سے میرا سر چٹک گیا ہو۔ آنکھوں کے سامنے ستاروں کی کہکشاں جھلملائی اور میں کراہتا ہوا بے ہوش ہو گیا۔ معزز سامعین حضرات، یہ خوفناک داستان ابھی جاری ہے، باقی واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔